बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। टॉप स्टोरीज़ के हाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम। कुरान करीम के सबक आमोज़ और दिलचस्प व इबरत अंगेज़ किस्सों में से आज हम हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम और हुदहुद का किस्सा बयान करते हैं। नाज़रीन कराम, हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम वो पैगंबर थे जिनको अल्लाह ताला ने तमाम रोए ज़मीन पर बसने वाली मखलूक़ात, हैवान, चरिंदो परिंद की बोलियाँ समझने की तौफ़ीक अता फ़रमाई थी। नाज़रीन कराम, वीडियो में आगे जाने से पहले टॉप स्टोरीज़ पर नए आने वाले हाज़रीन से गुजारिश है कि वो टॉप स्टोरीज़ को सब्सक्राइब कर लें और साथ ही बेल आइकन को भी दबा दें ताकि मेरी नई आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सकें। एक दिन हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का दरबार सजा हुआ था जिसमें तमाम इंसान, हैवान और परिंदे शामिल थे। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने परिंदों का जायज़ा लिया तो आपको उनमें हुदहुद नज़र ना आया। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम बोले, मैं हुदहुद को नहीं देख रहा। हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम हुदहुद की गैर हाज़िरी पर बरहम हो गए और फरमाया कि हुदहुद को इस गैर हाज़िरी की सज़ा ज़रूर मिलेगी या मैं उसे ज़िबा करूँगा। उसके बचाव की एक ही सूरत है कि वो जहाँ भी गया है मेरे पास वहाँ से कोई अजीब व गरीब और मुस्तनद ख़बर लाए। कुछ ही देर बाद हुदहुद हाजिर खिदमत हो जाता है और कहता है, आली जा, आपकी खिदमत से गैर हाज़िरी पर मैं अदब व तवाज़ो से माफ़ी चाहता हूँ, लेकिन मैं आपको आज एक अजीब व गरीब सल्तनत और उसकी शहज़ादी की दास्तान सुनाना चाहता हूँ। मैं आज एक ऐसी सल्तनत की सैर कर आया हूँ जिसकी शान बड़ी अजीब व गरीब थी। उस सल्तनत का नाम सल्तनत सबा था और उसकी मलका का नाम मलका बिल्कीस था और उसकी शान व शौकत ये थी कि उसकी तख्त की लंबाई 80 गज़ और चौड़ाई 40 गज़ थी और ये सारे का सारा तख्त सोने, चांदी और हीरे जवाहरात से मुरस्सा था। लेकिन उसकी कौम राह रास्त से भटकी हुई थी कि बजाय खुदा को मानने के वो लोग सूरज की पूजा करते थे। हुदहुद की ज़बानी शहर सबा और मलका बिल्कीस की शोहरत सुनकर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम मुताज्जिब हुए और आपके दिल में उस सल्तनत की तरफ से इश्तियाक पैदा हुआ। आपने हुदहुद से फरमाया, हम तेरी इस कहानी के सच या झूठे होने की तस्दीक करेंगे। फिर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम ने एक ख़त मलका बिल्कीस के नाम लिखा जिसका मज़मून ये था, ए मलका बिल्कीस, उसको सलाम जो हिदायत कबूल करे। इस ख़त का मकसद ये है कि तुम मुझ पर बुलंदी ना चाहो और मेरे दरबार में इताअत के लिए हाजिर हो जाओ। फिर उस पर अपनी मोहर लगाई और हुदहुद से फरमाया कि जाओ बिल्कीस को दे आओ। हुदहुद ने फ़ौरन उड़ान भरी और हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम का ख़त लेकर ऐन उस वक्त दरबार बिल्कीस में जा पहुँचा जब बिल्कीस के दरबार में अहले सल्तनत और वज़रा का हुजूम था। हुदहुद ने वो ख़त मलका बिल्कीस की गोद में डाल दिया। मलका बिल्कीस ने वो ख़त उठाया और उस पर हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की मोहर को देखकर खौफ ज़दा हो गई। ख़त की इब्तिदा बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम से थी। मलका बिल्कीस ने वो ख़त पढ़ा और उसमें मौजूद नफ्स मज़मून अपने वज़रा के गोश गुजार करने के बाद उनकी राय तलब की कि आया हज़रत सुलेमान अलैहिस्सलाम की इताअत कबूल की जाए या आप उनसे जंग का मशवरा देते हैं। मलका बिल्कीस के वज़रा और सिपा सालारों ने जवाब दिया, ए मलका आलिया, हम तो आपके हुक्म के मुंतज़िर हैं। अगर आप हमें जंग का हुक्म दें तो हम शुजाअत व बहादुरी में अपनी मिसाल आप हैं। साहिब कुव्वत व तवानाई हैं। हमारे पास फ़ौजों की कमी का भी कोई मसला नहीं। हम हर सूरत आपके हुक्म की इताअत करेंगे। मलका बिल्कीस अपने सिपा सालारों का ये जवाब सुनकर और उनको जंग पर आमादा देखकर अपनी राय पेश करती है कि जंग व जदाल किसी मसले का हल नहीं हुआ करते।
میں اس کی آزمائش کروں گی، اور یہ آزمائش میں ان کی خدمت میں تحفے بھیج کر کروں گی۔ اگر وہ بادشاہ ہیں تو ہدیے قبول کر لیں گے، اور اگر وہ نبی ہیں تو ہدیہ قبول نہیں کریں گے۔ اس آزمائش سے بلقیس کی مراد یہ تھی کہ اگر وہ بادشاہ ہیں تو پھر جنگ کی جا سکتی ہے، کیونکہ بادشاہ سے جنگ جیتنا ممکن ہے، لیکن اگر وہ اللہ کے نبی ہیں تو پھر ان کی اطاعت قبول کر لینے میں ہی بھلائی ہے کہ نبیوں سے جنگ نہیں جیتی جا سکتی۔ ملکہ بلقیس نے 500 غلام، 500 باندیاں، بہترین لباس اور زیوروں سے آراستہ و پیراستہ زرنگار زینوں پر سوار کر کے بھیج دیں، ساتھ ہی 500 سونے کی اینٹیں، زر و جواہرات سے سجا ہوا ایک تاج اور مشک و عنبر بھی تیار کر کے روانہ کر دیے۔ یہ سب تحائف تیار کر کے ملکہ بلقیس نے ایک خط بھی قاصد کو تھمایا اور ان تحائف کے سلیمان علیہ السلام کے پاس ان کو روانہ کر دیا۔ بلقیس کے محل پر بیٹھا ہدہد یہ سب منظر دیکھ رہا تھا۔ اس نے اڑان بھری اور حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں تمام ہدیوں و تحائف کی کہانی بیان کر دی۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے پیغمبر کے آنے سے پہلے سونے چاندی کی اینٹیں بنوا کر انہیں میدان میں بچھا دیا اور ان کے ارد گرد سونے چاندی کی دیوار کھڑی کر دی۔ جب بلقیس کا قاصد تمام تحائف کے حاضر ہوا تو میدان میں بچھی سونے کی اینٹیں اور سونے چاندی کی دیواریں دیکھ کر حیران رہ گیا۔ جب اس نے وہ تحائف حضرت سلیمان علیہ السلام کی خدمت میں پیش کیے تو آپ نے لینے سے انکار کر دیا اور فرمایا، جو اللہ نے مجھے دیا ہے وہ اس سے بہتر ہے جو تم لائے ہو۔ اپنی ملکہ کے پاس پلٹ جاؤ اور اس سے کہہ دو ہم ضرور ان پر لشکر لائیں گے اور انہیں شہر سے نکال کر ذلیل و خوار کریں گے۔ جب قاصد واپس ملکہ بلقیس کے دربار میں پہنچا اور کہا کہ حضرت سلیمان علیہ السلام نے تحائف لینے سے انکار کر دیا ہے اور لشکر کشی کی دھمکی دی ہے، تو بلقیس نے کہا، بے شک وہ نبی ہیں اور ہم نبیوں کے مقابلے کی طاقت نہیں رکھتے۔ چنانچہ ملکہ بلقیس نے اپنا تخت، جس کی لمبائی 80 گز اور چوڑائی 40 گز تھی اور وہ تمام کا تمام ہیرے جواہرات سے مرصع تھا، وہ اس نے اپنے 7 محلوں میں سے سب سے پچھلے محل میں محفوظ کر کے تمام دروازوں کے تالے مقفل کروا دیے تاکہ وہ محفوظ رہے اور اس پر پہرے دار مقرر کر دیے۔ تخت کی حفاظت کا یہ سب انتظام کر کے ملکہ بلقیس لاکھوں کا لشکر لے کر سلطنت حضرت سلیمان علیہ السلام کی طرف روانہ ہوئی۔ دوسری طرف حضرت سلیمان علیہ السلام نے بلقیس کے قاصد کو ناکام لوٹانے کے بعد درباریوں سے دریافت فرمایا، کیا تم میں سے کوئی یہ طاقت رکھتا ہے کہ وہ ملکہ بلقیس کے میرے دربار میں آنے سے پہلے اس کا بھاری بھرکم تخت میرے پاس لے آئے؟ یہ سن کر تمام دربار پر سناٹا چھا گیا۔ اسی دوران ایک بڑا عفریت یعنی جن اٹھ کھڑا ہوا اور یوں گویا ہوا، عالی جاہ، میں بلقیس کا تخت آپ کی خدمت میں لا سکتا ہوں اس سے پہلے کہ یہ دربار برخاست ہو، یعنی آپ کے دربار کے برخاست ہونے سے پہلے میں ملکہ بلقیس کے تخت کو آپ کے پاس لا موجود کروں گا۔ حضرت سلیمان علیہ السلام نے فرمایا، نہیں، یہ بہت دیر کی بات ہے، میں اس سے بھی پہلے اس کا تخت یہاں دیکھنا چاہتا ہوں۔ یہ سن کر حضرت سلیمان علیہ السلام کا وزیر آصف بن برخیہ اٹھ کھڑا ہوا۔ آپ اسم اعظم کا ذکر کرنے والے تھے، یعنی اللہ تعالیٰ کا ذاتی نام اللہ کے ذاکر تھے۔ آصف بن برخیہ فرماتے ہیں، اے نبی اللہ، میں ملکہ بلقیس کے اس دور دراز پڑے تخت کو آپ کی آنکھ جھپکنے سے پہلے آپ کی خدمت میں لا سکتا ہوں، لیکن آپ اللہ کے نبی ہیں، آپ دعا فرمائیں، کیونکہ اللہ کے دربار میں آپ کا رتبہ ہم سب سے بلند ترین ہے۔ چنانچہ سلیمان علیہ السلام نے اسی وقت دعا کی
اور وہ تخت اسی وقت زمین کے نیچے سے چلتا ہوا حضرت سلمان علیہ السلام کی کرسی کے قریب ظاہر ہو گیا۔ کچھ دن بعد ملکہ بلقیس اپنے لو لشکر کے ساتھ حضرت سلمان علیہ السلام کے دربار میں پہنچتی ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام اپنے تخت پر جلوہ افروز تھے اور آپ نے ملکہ بلقیس کا تخت بھی قریب ہی۔ ملکہ بلقیس کی نظر جب تخت پر پڑی تو حضرت سلمان علیہ السلام نے اس سے دریافت کیا، کیا تمہارا تخت بھی ایسا ہی تھا؟ وہ بولی، ایسا کیا، گویا یہ تو وہی میرا تخت ہے۔ حضرت سلمان علیہ السلام نے فرمایا، ہاں یہ تیرا ہی تخت ہے، دروازوں پر تالے لگانے اور پہرے دار مقرر کرنے کا کیا فائدہ؟ حضرت سلمان علیہ السلام کا یہ معجزہ دیکھ کر ملکہ بلقیس کو اللہ تعالیٰ کی توحید اور حضرت سلمان علیہ السلام کی نبوت پر کامل یقین ہو گیا۔ چنانچہ وہ بھرے دربار میں اعلان کرتی ہے کہ میں حضرت سلمان علیہ السلام کے ساتھ اللہ کے حضور اپنی گردن خم کرتی ہوں اور اللہ کی توحید اور حضرت سلمان علیہ السلام کی نبوت کا صدق کے دل سے اقرار کرتی ہوں۔